बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से एक बड़ा और अहम फैसला अफगान मुहाजिरीन के हवाले से सुना दिया गया है, जिसमें उनकी जानिब से अफगान शहरियों को डिपोर्ट न करने का हुक्म दिया गया है। ये कौन से अफगान मुहाजिरीन हैं जिनको पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से स्टे मिल गया है पाकिस्तान में रहने के लिए और उनको डिपोर्ट नहीं करने का हुक्म दिया गया है, इसके ऊपर आज की वीडियो में हम तफसीलन बात करेंगे। लेकिन आगे चलने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मजीद जो आने वाली वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। पेशावर हाई कोर्ट के हवाले से तकरीबन हफ्ता पहले हमने एक वीडियो किया था जिसमें मैंने आप लोगों को आगाह किया था कि पेशावर हाई कोर्ट में एक केस किया था अफगान मुहाजिरीन के हवाले से और उन अफगान मुहाजिरीन के हवाले से जो कि या तो वो पाकिस्तान में उनकी पैदाइश है या फिर वो अफगान मुहाजिरीन जिन्होंने पाकिस्तानी मर्दों खवातीन से शादियां की हुई हैं, उनके हवाले से उन्होंने शहरियत का दावा किया था और उन्होंने शहरियत के हवाले से एक अपील पेशावर हाई कोर्ट में दायर की थी, जिसके हवाले से पहला जो केस था पहली जो समाअत थी उसमें ये कहा गया था कि तमाम जो सिटीजनशिप के हवाले से जो एक कंफ्यूजन का शिकार है कि क्या सिटीजनशिप इनको मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए और ये किसके दायरे इख्तियार में आता है, या नात्रा के या फिर वजारत सफरान के अंदर आता है या वजारत दाखिला के अंदर आता है, किसके अंदर ये शहरियत का जो तयन करना है वो किसके अंदर आता है। इन तमाम चीजों को क्लियर करने के बाद वापस से उनको तलब किया गया था पेशावर हाई कोर्ट में, जो कि गुज़श्ता रोज दोबारा से समाअत होने पर पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से अब ये हुक्म दिया गया है कि पाकिस्तानी खवातीन से शादी करने वाले अफगान शहरियों को डिपोर्ट नहीं किया जाएगा और ये पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से हुक्म जो है वो जारी किया गया है। अब इसके ऊपर अगर हम देख लें, लाहौर हाई कोर्ट में भी खातून ने अपने हस्बैंड के हवाले से ये एक शहरियत का जो दावा है वो किया था और उसकी अपील जो है वो उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में भी की थी, जिसमें भी उनके शहरियत के हवाले से एक स्टे जो है वो दिया गया था कि उनको जब तक इसके ऊपर कोई फैसला नहीं सुनाया जाता है उनको डिपोर्ट नहीं किया जाएगा, उनको डिपोर्ट नहीं करने का हुक्म दिया गया था। उसके बाद हमने बलूचिस्तान हाई कोर्ट का भी देखा कि उन्होंने भी शहरियत के हवाले से जो अफगान बाशिंदे अपीलें कर रहे थे उनके ऊपर उनको डिपोर्ट नहीं करने का अहकाम जो हुक्म है वो जारी किया था। लेकिन अब पेशावर हाई कोर्ट ने बाज़ाब्ता तौर पर यह कहा है कि वो अफगान खवातीन मतलब वो अफगान मर्द जिन्होंने पाकिस्तानी खवातीन से शादी की है उनको अब डिपोर्ट नहीं किया जाएगा। इसमें 3 चीजें हैं जिनको मैं क्लियर करूंगी आज की इस वीडियो में। सबसे पहले कि क्या अब अफगान मुहाजिरीन जिन्होंने पाकिस्तानी खवातीन से शादी की है तो उसमें कैटेगरीज हमारे पास पाकिस्तान में इस वक्त इस चीज को मद्देनजर रखने की जरूरत है इस वक्त कि हमारे पास पाकिस्तान में अफगान मुहाजिरीन की मुख्तलिफ जो कैटेगरीज है यानी अकसाम मौजूद है। अब मैं जो आइन है जो कानून है उसमें जब मैं पढ़ रही थी तो उसमें 2 चीजें थी जो कि बहुत ही ज्यादा लाइक कि अगर हम ये कहें कि आप उन अफगान मर्दों को पाकिस्तान की शहरियत मिलेगी तो इसमें एक चीज ये मेंशन था कि आपने अगर पाकिस्तान की सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करना है, एक तो आप जो आपकी पाकिस्तान में रहने की जो मुद्दत है वो मर्दों की जो शहरियत के हवाले से है स्पेसिफिकली उसमें यह है कि वो 5 साल तक पाकिस्तान में रह रहा हो, पाकिस्तानी खातून से शादी करने के बाद वो 5 साल तक पाकिस्तान में रह रहा हो और उसके साथ साथ उन्होंने जब अपनी जो सिटीजनशिप है जब उसके लिए उन्होंने अप्लाई करना होगा तो उसमें एक चीज जो मेंशन है गुड कैरेक्टर का, कि उनका कैरेक्टर जो है वो फिर किसी भी किस्म की इलीगल एक्टिविटी या किसी भी किस्म की गैर कानूनी कामों में फिर वो मुलव्वस ना हो। उसके बाद जो एप्लीकेशन उन्होंने सबमिट करनी है सिटीजनशिप के लिए उसमें सबसे पहली चीज तो वो जाहिर सी बात है मैरिज सर्टिफिकेट देंगे, एफिडेविट दिया जाएगा, एविडेंस ऑफ रेजिडेंसी दिया जाएगा और उसके बाद पोटेंशियली पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड जो पीओसी है पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड जो उनको दिया गया है वो उनको दिखाने पड़ेगी सिटीजनशिप
کے لیے اپلائی کرنے کے لیے. ساتھ میں اس میں یہ لکھا ہوا ہے, مینشن کیا ہوا ہے کہ آپ نے اپنی جو آئیڈینٹی کارڈ ہے وہ دکھانا ہے, ویلڈ ڈاکیومنٹس دکھانے ہیں, پاسپورٹ دکھانا ہے, ویزا دکھانا ہے. یہ تمام جو ویلڈ چیزیں ہیں یہ آپ نے دکھانا ہے. آپ نے اپنی ریزیڈنسی پروف کرنی ہے کہ آپ پاکستان میں رہائش پذیر ہیں میرج سرٹیفکیٹ کے علاوہ. اور سب سے جو اب اہم چیز ہے وہ آپ لوگوں کو اب میں بتا رہی ہوں کہ پاسپورٹ, اس کے علاوہ ویلڈ ڈاکیومنٹس اینڈ ویزا, یہ چیزیں بھی انہوں نے جب سٹیزن شپ کے لیے وہ اپلائی کریں گے تو انہوں نے وہ پرووائڈ کرنی ہے. تو اب کیونکہ پاکستان میں جہاں میں نے بات کی کہ ڈفرینٹ کیٹیگریز آف افغان امیگرینٹس رہ رہے تھے, تو وہاں پہ ہمارے پاس انڈاکیومنٹڈ بھی ہیں, وہاں پہ ہمارے پاس جو غیر قانونی طور پر افغان باشندے ہیں وہ بھی تھے. اس کے بعد یہ پروف آف رجسٹریشن کارڈ والے اور افغان سٹیزن کارڈ والے آتے ہیں. لیکن کوئی بھی ان کے پاس نہ تو پاسپورٹ کا نہ پھر ویلڈ ویزا ہے, اور جو اب افغان سٹیزن اور پروف آف رجسٹریشن کارڈ والے ہیں وہ بھی اب انلیگل ہو جاتے ہیں. رہی بات بہت سارے افغان مہاجرین جو کہ غیر قانونی طور پر بھی پاکستان میں مقیم تھے یا انڈاکیومنٹڈ بھی تھے, انہوں نے بھی شادی کی ہے. اب پشاور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے بعد کیا ان غیر قانونی افغان مہاجرین کو بھی پاکستان میں نیشنلٹی دی جائے گی؟ یہ ایک اہم سوال جو ہے وہ اس فیصلے کے بعد سامنے آ رہا ہے کہ جب ہمارے جو سٹیزن شپ ایکٹ کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے اپنی جو آئیڈینٹی کارڈ ہے اس کے علاوہ انہوں نے پاسپورٹ, اس کے علاوہ ویلڈ ویزا پرووائڈ کرنا ہے, تو پھر اس کیس میں پرٹیکولر کیس میں جب وہ انڈاکیومنٹڈ اور انلیگل افغان امیگرینٹس کی بات آئے گی تو پھر وہ کیا ثابت کریں گے؟ صرف میرج سرٹیفکیٹ دینے پہ کیا ان کو سٹیزن شپ ملے گی؟ یہ اب ایک چیز جو ہے وہ اس کو کنفیوز کر رہی ہے. سیکنڈلی ایک جگہ پہ یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ کیونکہ پاکستانی مردوں سے شادی کرنے والی خواتین بھی جو ہے ان کے لیے بھی ایک کرائٹیریا یہ ہے کہ وہ بھی 2 سال تک پاکستان میں ان کی ریزیڈنسی جو ہے وہ ہونی چاہیے, کسی قسم کی کسی ایکٹیویٹی میں انوالومنٹ ان کی نہیں ہونی چاہیے, اس کے بعد ان کو سٹیزن شپ کے لیے اپلائی کرنے کی اجازت ہے. اب ایک اور جگہ یہ بھی مینشن تھا کہ یہ جو پاکستان سٹیزن شپ ایک 1951 کے جو سیکشن 10 ہے اس کے اندر آتا ہے کہ ہر وہ مرد اور خواتین جو کہ غیر ملکی ہیں اور وہ پاکستانیوں سے شادی کرتے ہیں وہ ایلیجیبل ہیں کہ وہ پاکستانی سٹیزن شپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مینشن ہے کہ جن لوگوں کو یعنی مردوں کو نیشنلٹی دینے کے حوالے سے بات ہوئی ہے, یہ سٹارٹ سے یعنی ایٹ دی فرسٹ سے یہ قانون میں نہیں تھا, لیکن بعد میں پشاور ہائی کورٹ اور جو شریعت کورٹ ہے انہوں نے اس میں امینڈمنٹ کر کے اس ایکٹ کو اس میں شامل کیا کہ جو مرد غیر ملکی جو مرد پاکستانی خواتین سے شادی کرتے ہیں وہ بھی پھر پاکستان کی نیشنلٹی کے لیے ایلیجیبل ہونے چاہیے, اور ان کے لیے کرائٹیریا پھر 5 سال کا رکھا گیا. ساتھ میں یہ مینشن کیا گیا کہ وہ ویلڈ اپنی تمام تر چیزیں جو ہے وہ پرووائڈ کریں گے اور اس کے بعد ان کو پاکستان کی نیشنلٹی جو ہے وہ دی جائے گی. اب یہ جو اگر پشاور ہائی کورٹ کے حوالے سے بات کریں, انہوں نے جو درخواست گزار خاتون تھی ان کا شوہر افغانی شہری تھا, جس میں انہوں نے پاکستان کی شہریت کے لیے پاکستان اوریجن کارڈ جس کے حوالے سے اس میں لکھا ہوا ہے جو سٹیزن شپ ایکٹ 1951 ہے کہ پی او سی, انہوں نے اس کے لیے نادرا میں اپلائی کیا, لیکن ان کے وکیل کے مطابق ان کو کارڈ جاری نہیں کیا گیا, جو پی او سی ہے وہ ان کو جاری نہیں کیا گیا. لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے دوبارہ سے جو نادرا میں لیگل جو ڈائریکٹر ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ میاں بیوی میں سے ایک بھی پاکستانی ہو تو بچے کے رجسٹریشن سے انکار نہیں کیا جا سکتا. وکیل کے مطابق درخواست گزار پاکستانی شہری ہیں اور ان کے بچے بھی ہیں, مطلب کہ اب ان کو نیشنلٹی جو ہے وہ دی جا سکتی ہے. لیکن پھر یہاں پر ایک اہم سوال یہ آتا ہے کہ انڈاکیومنٹڈ اور غیر قانونی افغان مہاجرین بھی کیا پاکستانی شہریت کے حامل ہوں گے؟ کیونکہ بہت سارے میں میجورٹی جو خواتین ہیں ان کو جانتی ہوں جنہوں نے افغان باشندوں سے شادیاں کی ہے اور وہ یہاں پر تھے. لیکن اب یہاں پر ایک چیز جو پشاور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے بعد آتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی تھا, اس کے بعد پھر بلوچستان ہائی کورٹ میں بھی تھا, تو پھر اس کیٹیگری کے لیے افغان امیگرینٹس کی اس کیٹیگری کے لیے پاکستان میں رہنا آسان ہو جائے گا. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں, شیئر کر دیں, ساتھ کامنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.